अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इनसाइड पाकिस्तान के साथ मैं हूं मुनीबा गुल बाजवा। आज प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे कि जो कुछ भी सिचुएशन है इस वक्त आज़ाद कश्मीर की उसके ऊपर, और इस पर भी कि आज़ाद कश्मीर के जब भी लोग एहतजाज करते हैं किसी भी चीज़ पे, किसी भी इशू पे, हमेशा पुरअमन एहतजाज होता है। लेकिन बदकिस्मती से इस वक्त जो है अवामी एक्शन कमेटी की जो एक बनाई गई है और उनके जो मुतालबात हैं वो कुछ रियलिस्टिक नहीं है, कुछ ज़्यादा ही वो इस तरह के मुतालबात कर रहे हैं जो कि हकीकत से जो है बिल्कुल डिफरेंट है, बिल्कुल मुतज़ाद है। बिल्कुल उस पर हम बात करेंगे। और हम ये भी साथ साथ मैं आपको ये भी बताती चलूँ कि इस वक्त एहतजाज जारी है और इस एहतजाज में शरपसंदों के हाथों एक कश्मीरी जो सपूत है इंस्पेक्टर अदनान जो है वो शहीद हो चुके हैं। उनका कसूर सिर्फ इतना था कि उन्होंने पुरअमन तरीके से एहतजाज को जो है रोकने की कोशिश की और उन्हें गोली मार दी गई। और कानून नाफिज करने वाले इदारों को जो है वो बड़ी रहमी से जर्दोकोब किया गया। अवामी एक्शन कमेटी की अगर डिमांड देखें तो वो ना हल होने वाली हैं और इसमें लचक की यशद ज़रूरत है। वो बिजली प्रोडक्शन के हिसाब से बात करते हैं, अगर हम देखें तो उनकी जो फ़ी यूनिट उन्हें जो बिजली सप्लाई की जाती है आज़ाद कश्मीर में वो तकरीबन ₹2.70 के करीब है, जबकि यही बिजली बाकी सूबों में और कराची की बात करें तो ₹22 का बिजली का एक यूनिट है। फिर बात की जाती है कि आटे की सब्सिडी की ऊपर बात की जाए। ऑलरेडी आटे का जो आपको पता है कीमतें वैसे ही कम हो गई हैं और इनको जो है वैसे ही कश्मीर में आटा जो है वो काफ़ी मुल्क के हिसाब से, पूरे पाकिस्तान के हिसाब से सस्ता सप्लाई किया जाता है। फिर इस तरह इनकी बिजली के जो है कुछ मुतालबात हैं तो, और फिर बैंक के कुछ मुतालबात हैं। इन सब पे गुफ्तगू करेंगे। मुझे टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है ब्रिगेडियर रिटायर गज़नफ़र अली ने, दिफाई तज्ज़ियाकार हैं वो, और उनके साथ में अहमद सग़ीर जो हैं वो ज्वाइन करेंगे, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, उनको भी प्रोग्राम में हम वेलकम करते हैं। अहमद साहब, सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूँगी कि जो अवामी एक्शन कमेटी है इनके काफ़ी सारे मुतालबात सामने आए हैं जो उन्होंने रखे हैं। कुछ मुतालबात ऐसे हैं जो कि ऑलरेडी जिन पे अमल हो चुका है या हुकूमत ने उनके ऊपर सब्सिडी दी हुई है, लेकिन बेतहाशा सब्सिडी मांगना किसी चीज़ पे तो उसके जो बेसिक एक्सपेंस होते हैं वो कवर नहीं होते। पहले तो आप मुझे थोड़ा सा ये बताएं कि आप इस जो एक्शन कमेटी को किस नज़र से देखते हैं, जो अवामी जॉइंट अवामी जो नेशनल कमेटी बनी है ये? देखें, बात ये है कि हमारे यहाँ का कश्मीर और दूसरी तरफ का कश्मीर, दोनों तरफ एक उनको ख़ास और स्पेशल स्टेटस हासिल था जो उस तरफ वाले कश्मीर को अब नहीं है, लेकिन यहाँ वाले कश्मीर को अब भी है। मसलन ये है कि कोई पाकिस्तानी शहरी वहाँ पे जाके प्रॉपर्टी नहीं खरीद सकता। मसलन ये है कि आप वहाँ पे जाके उस तरह से अपने आप को सेटल नहीं कर सकते, चूँकि वो पुराने हैं, वो एक दूसरे को जानते हैं। ऑल्दो हुए हैं लोग उस तरह से, लेकिन वो जो कारोबारी एक आपको फैसिलिटीज़ होती हैं वो उस तरह से हासिल नहीं है। अच्छा, ऑलरेडी इनका कोटा है कश्मीर का पूरे पाकिस्तान के अंदर, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, कॉलेजेस के अंदर, एजुकेशन सिस्टम के अंदर ऑलरेडी उनको बहुत सारी जगहों पे बहुत सारी मराहत हासिल है, जिसका जिक्र आपने भी किया। ठीक है, वहाँ से पानी आता है, ठीक है, मंगला डैम और हमारा जो जेलम वाला है सारा सिलसिला वो वहीं से आ रहा है, और उसकी वजह से उनको बहुत सारी बिजली इलेक्ट्रिसिटी वगैरह के ऊपर काफ़ी सारी सब्सिडी पहले से दी जा रही है, और उनका जो स्पेशल स्टेटस है उसकी वजह से भी उनको बहुत सारी और मराहत हासिल है। लिहाजा मेरी समझ से तो बिल्कुल बालातर है कि अब वो क्या चाहते हैं। मुझे यूँ लगता है कि उस तरफ वाले कश्मीर में जो इस वक्त मामला चल रहे हैं, कहीं ऐसा तो नहीं है कि वहाँ से कोई चिंगारी उठी है जो इस तरफ वाले लोगों को सुलगा रही है, और वो कोई पता नहीं क्या करना चाह रहे हैं और उनकी क्या उनकी सोच है। लेकिन अगर हम उसको रियलिटी के पर्सपेक्टिव में देखें, उसको हकीकत पसंदी की एक आँख से और ऐनक से देखें, तो मुझे नहीं लगता कि जो इनकी डिमांड्स हैं वो बहुत ज़्यादा रियलिस्टिक हैं या ऐसी हैं कि जो पहले से पूरी नहीं की जा रही। आप देखिए कि कश्मीरियों को पूरे पाकिस्तान के अंदर कहीं पे भी जाके वो कुछ भी कर लें, आज तक हमने अपने कश्मीरी भाइयों को सीने से लगा के रखा है, और हमने कभी भी उनको अपने से अलग नहीं देखा, बावजूद इसके कि उनका कोटा है, बावजूद इसके कि उनका एक अलग स्टेटस है, बावजूद इसके कि उनको थोड़ा सा प्रायोरिटी दी जाती है, लेकिन इसके बावजूद कश्मीर के लिए जो है वो पाकिस्तान का दिल हमेशा ही से धड़कता आया है, पाकिस्तानियों का दिल हमेशा से धड़कता आया है, लेकिन हमेशा हमें इस तरफ से कभी ठंडी हवा नहीं आई।
وہ ہوا جو ہم ایکسپیکٹ کرتے ہوتے ہیں کہ ادھر سے ان کشمیری بھائیوں سے ہمیں ملنی چاہیے، وہ ہمیں تھوڑی سی اس میں رہی ہے. اس کی شاید وجہ وہ آپ کو پتا ہے شیخ سعدی نے کہا تھا کچھ قوموں کے بارے میں کہ ان کے اوپر آپ نے ٹرسٹ نہیں کرنا. خیر میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاتا، وہ ایک بات ہے، ضروری نہیں کہ ہر بات درست ہو، لیکن بہرحال ہمیں اس طرح کے حالات جب بنتے ہیں جب وہ علیحدگی کا مطلب کہ ہمیں پتہ ہے یہاں پہ جے کے اللہ ہوا کرتی تھی اور وہ کیا نعرہ لگاتی تھی. امان اللہ صاحب جو ہیں انہوں نے کبھی بھی پاکستان کے ساتھ الحاق کی بات نہیں کی، وہ ہمیشہ ایک انڈیپینڈنٹ کشمیر کی بات کرتے رہے ہیں، اس طرح والے کشمیر میں بھی اور ادھر کی. تو اس طرح کی چیزیں جو ہے جو ہمیں دکھ دیتی ہیں، ہمیں تکلیف دیتی ہیں، پاکستانیوں کو تکلیف دیتی ہے، لیکن وہاں سے یہ باتیں ہوتی رہی ہیں اور ہوتی آئی ہیں جو کہ نامناسب ہے. پاکستان کے احسانات کو ٹھیک ہے ہمارے بھائی ہیں، احسان تو نہیں ہم اس کو کہیں گے، لیکن پھر بھی بھائی پہ احسان کرتا ہے. اگر اللہ اپنے بندوں پہ احسان کر کے جتاتا ہے کہ میرے احسان کو مانو، تو ان کو بھی تھوڑا سا سمجھنا چاہیے کہ پاکستان کا ان کے اوپر بہت دیکھیے یہ ایک جیٹ لاک مطلب ان کے پاس وہ نہیں ہے، کوئی سمندر نہیں ہے ان کے پاس، ان کے پاس ہے نہیں کیا؟ ان کی تو زیادہ تر آبادی کی بھی اگر بات کی جائے تو دیہڑی دار مزدور ہیں اور باقی سیاحت سے منسلک ہے ان کی جو دیکھیے دیہڑی دار روزگار ہے. مزدور. آپ میرپور کی بات کریں تو میرپور یو کے میں بیٹھا ہے، ٹھیک ہے، کشمیری زیادہ تر لنڈن کے اندر یا باقی یورپ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، وہ ریمیٹنس بھیجتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ وہاں سے وہ بہت کچھ کرتے ہیں، دیہڑی دار بھی ہیں، لیکن نہیں دوسرا جو ان کا جو کمائی کا ذریعہ ہے وہ ٹورزم ہے نا. ابھی تو سیزن ہے ٹورزم کا، اگر اس میں یہ احتجاج اتنا پرولونگ ہوتا رہا تو ٹورزم کا بہت مشکل ہو جائے گی. ہاں بہت مشکل ہو جائے گی. آگے جو سال ہے وہ پورا وہ کس طریقے سے گزاریں گے. میں اس پہ رائے لے لوں. بریگیڈیئر ریٹائر مظفر علی بھی موجود ہے میرے ساتھ. بریگیڈیئر صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ اس وقت جو حالات چل رہے ہیں آزاد کشمیر میں، اس میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ کسی رائیول ایجنسی کا، خاص طور پہ را کا میں نام لے لیتی ہوں، بھارتی ایجنڈے کا ہاتھ ہے یا نہیں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ جو حالات وہاں پہ چل رہے ہیں ان کی وجہ کیا ہے اور کیوں یہ حالات چل رہے ہیں. پہلے وہ ریزنس پہ تو غور کرنا ضروری ہے نا، پھر آپ کسی آبجیکٹو پہ پہنچ سکتے ہیں. جو ان کی ڈیمانڈز ہیں وہ پاکستان میں بھی لوگوں کی یہی ڈیمانڈز ہیں کہ بجلی سستی کرو. پورے پاکستان میں اپنا گندم کا اسکینڈل، کرپشن اسکینڈل چل رہا ہے. سندھ میں 4000 ٹن گندم چوری ہوئی ہے. آپ کے چیف منسٹر کے پاس رپورٹ پڑی ہوئی ہے جو وہیں سندھ کی ایجنسی نے بنائی ہے. گندم میں پنجاب میں جو گندم کا اسکینڈل ہے، جو بحران ہے، جو باہر سے گندم منگائی گئی، اس کے اندر جو کیڑے اور وہ ہیں وہ لوگوں نے کھول کے دکھا دی. 32 روپے گندم آئی، 4500 روپے بکی. تو یہ تو پاکستان میں بھی گندم کا بحران، گندم کے اوپر لوگ پریشان ہیں، لوگوں کو کھانے کے لیے آٹا نہیں مل رہا. یہ آپ کشمیر کی کنفیگریشن کا اندازہ لگائیں، آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے. اگر آپ میرپور سے چلیں اور یا مظفر آباد سے چلیں اور وہاں اڑن کیل اور کیل جائیں تو جو چیز آپ یہاں پہ شہر میں لاہور میں اسلام آباد میں 100 روپے کی لے رہی ہیں، وہ جب اڑن کیل میں پہنچتی ہے تو وہ 250 روپے کی ہو جاتی ہے. وہ ٹرانسپورٹیشن اور فریٹ چارجز بھی ایڈ ہو جاتے ہیں نا اس کے اندر. ہاں ٹرانسپورٹیشن بھی ایڈ کرتا ہے، اس کے بعد وہ اپنے کاسٹ بھی ایڈ کرتا ہے. تو ہم تو شہر میں بیٹھ کے کہتے ہیں نا کہ 100 روپے کلو آٹا مل رہا ہے. وہاں جو آدمی بیچارہ پہاڑوں میں بیٹھا ہوا ہے اس کو آٹا جو ہے وہ 500 روپے کلو ملتا ہے، ملتا بھی نہیں ہے. تو اگر لوگ اپنی ڈیمانڈ کے لیے باہر نکلے ہیں تو کشمیر ہے. اور اس سے پہلے کشمیر کے پرائم منسٹر کا پچھلے دنوں ایک بیان آیا، انہوں نے کہا کہ یہ جو ایلیٹس ہے نا، جو یہ سینئر آفیسرز ہیں اور جو ججز ہیں اور ان کو اپنی جو پروٹوکول ہے ان کو ختم کرنا پڑے گا. ختم کریں ان کو. اگر کسی نے گارڈ رکھنی ہے کہ اپنے پیسے سے رکھے. تو لوگ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جب ایک لیڈ چل رہا ہوتا ہے تو 40 50 گاڑیوں کا کاروائی چل رہا ہوتا ہے. اب جب آپ حالات ایسے پیدا کریں گے جس میں لوگوں کے اندر ہجان ہوگا، انپریڈکٹیبلٹی ہوگی، لوگ پریشان ہوں گے، کھانے کو نہیں مل رہا ہوگا، بجلی کے بلوں کا آپ کو حال پتہ ہے کیا حال ہے، تو اس کے بعد عوام سے کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ وہ خاموش ہو کے جوتے کھاتے رہے. پھر تو درمیان میں جب سچویشن ہوگی تو رو بھی آ جائے گی. اور وہ تو ہمیشہ پاکستان میں سچویشن کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں. وہ تو ماسٹر مائنڈ ہے پاکستان میں سچویشن کو. ہمیں روکنا ہے نا کہ ایسے حالات نہ پیدا ہونے دیں جس کے اندر یہ چیزیں ہوں. اب کشمیر ایکشن کمیٹی کے جو بھی ڈیمانڈ ہے اس میں آپ بہت ساری چیزوں پہ ان سے بات کر سکتے ہیں. اگر وہ کہتے ہیں کہ جی آپ نیشنل گریڈ اسٹیشن یہاں پہ بنائیں تو میری نظر میں تو کوئی پرابلم نہیں ہے نیشنل گریڈ اسٹیشن بنانا. منگلا سے اگر ہم بجلی لے رہے ہیں اور منگلا ایپلس کو بھی یہاں ڈیم لگا ہے، وہ کشمیر کی حدود میں آتا ہے اور اس کے اوپر ان کو سبسڈی جانی چاہیے. جیسے کے پی کے گورنمنٹ بھی بہت چیزوں میں سبسڈی کلیم کرتی ہے
تو وہ دینی چاہیے نا ہمیں. اس میں کون سے دو رائے ہیں؟ یہ تو پاکستان کے قانون اور کانسٹیٹیوشن کے اندر ہے, دینی چاہیے. تو بات یہ ہے سبسڈی تو آلریڈی مل رہی ہے نا. پہلا مطالبہ ان کا یہ ہے کہ آزاد کشمیر کی عوام کو 48 اشیاء پہ سبسڈی دی جائے گی. یہ اقوام متحدہ کی کسی گمنام جو ہے قرارداد کو انہوں نے سامنے رکھا ہے. پاکستان کے اندر ایک قانون بنا ہوا ہے جہاں پہ آپ نے صوبوں کو NFC ایوارڈ کے تحت پیسہ دینا ہے. جی جی, آپ نے جب بات چیت کرنی ہے تو کہنا کہ بھائی اسی قانون کے تحت پیسہ ملنا ہے نا. اب یہ تو نہیں کہ آپ کشمیر میں رہ رہے ہیں تو آپ کو 100% سبسڈی مل جائے گی, کیونکہ اس کے اوپر جو خرچہ کیا ہے وہ تو حکومت پاکستان نے کیا ہے. وہی میں بات کر رہی ہوں کہ جو لوگ اس بجلی کے کاسٹ تو سر کم ہے, لیکن اس کے بعد وہاں جو لوگ کام کر رہے ہیں وہ بھی جو ہے وہاں کے لوکلز ہیں, ان کی بھی تو تنخواہیں ہوتی ہیں. کہیں نہ کہیں آپ کو تو کرنا پڑتا ہے, پھر بھی ان کا یونٹ جو ہے وہ 2 روپے 70 پیسے پر ہے. تو کچھ چیزیں تو بڑی ان ریئلسٹک ہے نا. اب اس چیزوں کو اگر یہ چیزیں ہیں تو ان کو یہاں تک نہیں آنا چاہیے تھا نا. پھر آپ حکومت کو پہلے ان سے بات کرنی چاہیے تھی. آج آپ 25 بلین دے رہے ہیں کشمیر والے کو کہ جی حکومت پاکستان دے رہی ہے, تو کیوں دے رہی ہے؟ پھر بلا کے بات چیت کریں. لیکن بات یہ ہے کہ جو بے عوام میں ہے اس بے چینی کو کسی طرح تو آپ ایڈریس کریں گے, یا نیگوشیشن کی ساتھ کریں گے یا ڈائلاگ کے ذریعے کریں گے, تاکہ سچویشن ایسی ہی نہ ہو کہ وہ سڑکوں پہ نکلیں. پھر جب وہ سڑکوں پہ نکلتے ہیں تو وہاں پہ پولیس ان کے پیچھے پڑ جاتی ہے. یہ تو پاکستان کا کلچر بن گیا ہے نا. ابھی پچھلے دنوں لاہور میں کیا ہوا ہے, 2-3 دن پہلے جب وکلا نکلے ہیں وہ احتجاج کر رہے تھے, وہاں پولیس پہنچ گئی. تو بات ہے اس ہائی ہینڈیڈ نیٹ سے چیزیں ڈیسائیڈ نہیں ہوتی ہیں. میرے خیال میں ان کی جو ان جینون ڈیمانڈز ہیں وہ ویسے بھی آ کے ایکسیپٹ نہیں کر سکتے. جب آپ ایکسیپٹ نہیں کر سکتے تو ان پہ بات چیت کریں. اور اگر آپ ان کو جو وہ چیزیں جو بنیادی چیزیں ہیں, اگر آپ ان کو بنیادی چیزوں کے اوپر ریلیف دے دیں گے تو میرا خیال اتنا لمبا چوڑا جو ہے وہ ایشو ڈیولپ ہی نہیں ہوگا جتنا لمبا چوڑا ایشو بن رہا ہے. اور اس کے اندر مطلب ہے کشمیر کے اندر آپ کو پتہ ہے کشمیر میں IG بھی پاکستان سے ہوتا ہے, کشمیر میں فائنانس سیکٹری بھی پاکستان سے جاتا ہے, کشمیر میں چیف سیکٹری بھی آپ جو ہے وہ اپوائنٹ پاکستان ہی کرتا ہے. اس کے بعد وہاں ان کے اپنے آفیسرز بھی ہیں جو کام کر رہے ہیں. ایک ملا جلا وہاں پہ چل رہا ہے. ان کی اپنی اسمبلی ہے, وہاں پہ ایک پرائم منسٹر ہے. تو ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ حالات جب حالات قابو سے باہر ہوتے ہیں پھر ہم لوگ اس کے اوپر ریئیکشن کے طور پہ ایکٹیو ہو جاتے ہیں. لیکن حالات قابو سے باہر ہو تو رہے ہیں بریگیڈیئر صاحب. مطلب احتجاج جو ہے وہ پرامن نہیں ہے. ابھی میں خبر پڑھ رہی تھی تو انہوں نے کہا کہ تمام جگہ پہ انٹرنیٹ اور موبائل سروس کے جتنے بھی سگنلز آتے ہیں وہ سب بند کر دیے گئے ہیں. ابھی کوئی ریسنٹ جھڑپیں بھی ہوئی ہیں عوام اور رینجرز کے درمیان, اور 2 لوگ یہ جو سگنل ہے کس نے بند کیے؟ یہ عوام نے بند تو نہیں کیا, حکومت کی یہ کلچر بن گیا. تو جہاں پہ جو ذرا سی بات ہو انٹرنیٹ بند کر دو, جہاں پہ ذرا سی بات ہو, یہ مطلب یہ کلچر بن گیا ہے نا. اس کے اندر کوئی چیز ہی نہیں ہے. تو اس طرح سے چیزیں ٹھیک نہیں ہوں گی. چیزیں ٹھیک ہوں گی ابھی وہاں پہ ایک کمیٹی بنے, پرائم منسٹر AJ کے بیٹھے, فائنانس سیکٹری بیٹھے, آپ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کو بلائیں, ان سے بات چیت کریں. اور جب آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ 25 بلین ان کو دے رہے ہیں تو مجھے لگتا ہے کہ تمام چیزوں کے ساتھ اگر ان سے اپنا ایک ریئلسٹکلی بات چیت کی جائے اور جو آپ چیز کہہ رہی ہے وہی ان کو ریئلائز کرایا جائے. کیونکہ یہ چیزیں پھر دیکھیں نا, ایک ذہن میں رکھیے گا, کسی قسم کی چیز پھر گلگت بلتستان بھی جا سکتی ہے, یہ پھر ایک پنجاب میں بھی آئے گی, یہ پھر باقی جگہ. تو کیونکہ انفلیشن تو ہر جگہ پہ جو ہے وہ آپ کے سامنے ڈبل ڈیجٹ انفلیشن جو ہے, اب کیا ہم انتظار کریں گے کہ 3 ڈیجٹ انفلیشن میں چل رہی ہے تو لوگ پھر کیا کریں گے جب ان کو کھانے کے لیے نہیں ملے گا, گندم نہیں ملے گی, 150 روپے کلو گندم ملے گی, تو بتائیں نا لوگ پھر کیا کریں گے؟ تو وہ احتجاج ہی کریں گے نا. اب وہ احتجاج کے اندر آپ نے ٹھیک کہا کہ جیسے ایلیمنٹ ہوتے ہیں جو اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹس ہیں پھر وہ اس میں شامل ہو جاتے ہیں, اور اس طرح کر کے پھر سچویشن خراب ہوتی ہے. اور اس میں ڈیفینیٹلی کوئی مطلب ایسی 2 رائے نہیں ہے کہ اس کے اندر را نے اور باقی جو دشمن ایجنسیز ہیں انہوں نے ان کے اندر گھس کے اور معاملے کو خراب کرنے کی کوشش کی ہے, جس کی وجہ سے پولیس کی جو ہے ASI اور کچھ جوان جو ہیں ان کے اوپر جو جس طرح وہ ان کی ڈیتھ ہوئی ہے وہ بہت افسوسناک ہے. یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. لیکن اس تمام چیزوں کو ہینڈل کرنے کے لیے ایک بڑی پروڈنٹ ایک بڑی فارورڈ لکنگ حکومت چاہیے ہوتی ہے, جس کے ذریعے آپ اس چیز کو وقت میں. احتجاج تو ہر جگہ ہوتے ہیں. فرانس میں احتجاج چل رہا ہے اتنا بڑا, وہاں بھی فرانس میں لوگوں کے پولیس والوں کی جو ہے جو احتجاج کر رہے ہیں ان سے جھڑپیں ہو رہی ہیں. تو یہ تو چیزیں ہو جاتی ہیں, لیکن اس کو ہینڈل کرنے کے لیے ٹائملی ایکشن کی ضرورت ہوتی ہے جو حکومت وقت کا کام ہوتا ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ بریگیڈیئر غضنفر علی آپ کا اپنے پروگرام میں رائے دینے کے لیے. اب میں احمد صغیر صاحب سے سوال کروں گی. آپ نے بریگیڈیئر صاحب کی گفتگو سنی. احمد صاحب, میں نے ان سے ڈائریکٹلی یہ سوال کیا تھا کہ کیا جو ہے اس میں بھارت کا
या रॉ का हाथ है या नहीं, क्योंकि अभी जो ताज़ा तरीन इत्तलात हैं और जो हमने पिछले कुछ दिनों से देखा है उसमें भारतीय वज़ीर दिफा जो है राजनाथ सिंह का हालिया बयान जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। उन्होंने कहा पाकिस्तान भारत से मुल्क आज़ाद कश्मीर अपने दावे से कभी दस्तबरदार नहीं होगा, और उन्होंने कहा कश्मीर में ज़मीनी सूरत हाल तेज़ी से बदल रही है और उन्हें लगता है कि हिंदुस्तान को आज़ाद कश्मीर हासिल करने के लिए कुछ नहीं करना पड़ेगा और हमें आज़ाद कश्मीर पर कब्ज़ा करने के लिए ताकत का इस्तेमाल नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि लोग कहेंगे कि हमें हिंदुस्तान के साथ इलाक़ करना है। इस तरह की बातें वो कर रहे हैं वहाँ के भारत के वज़ीर दफ़ा। तो आपको क्या लगता है कि ठीक है, एहतजाज अपनी जगह पे है, अगर कोई चीज़ नहीं मिल रही तो सबका हक है एहतजाज करने का, लेकिन अगर दूसरी तरफ हम ये देखें कि भारतीय मीडिया क्या प्रोपोगेट कर रहा है या उनकी जो सियासत है वो क्या, लीडरान क्या कह रहे हैं, तो फिर तो देयर इज़ समथिंग लाइक फिशी इन दिस। पूरे जो एहतजाज वाला मामला है उसके अंदर देखिए, जो प्राइम मिनिस्टर हैं वहाँ के चौधरी अनवारुल हक साहब, उन्होंने अवामी एक्शन कमेटी के एहतजाज के बाद उन्होंने कहा जी कि हम सब्सिडी 23 अरब की सब्सिडी का ऐलान किया उन्होंने। तो आपको पता है वो जो एक्शन कमेटी वो क्या कहती है, वो नहीं जी हमें यकीन ही नहीं है इस पर। अच्छा, आप देखिए एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है और उस नोटिफिकेशन के मुताबिक ये है कि 1 से लेकर और 100 यूनिट तक बिजली का नेफ्ट जो है वो 3 रुपये फी यूनिट होगा, 100 से लेके 300 यूनिट तक जो है 5 रुपये होगा और 300 से ज्यादा के लिए 6 रुपये होगा। ये बड़ा सब्सिडाइज रेट है, पाकिस्तान में नहीं है ये, हमारे पास नहीं है। अच्छा, नोटिफिकेशन के मुताबिक ये है कि जो कमर्शियल टैरिफ होगा उसमें 100 से 300 यूनिट जो है वो 10 रुपये होंगे और 300 से ज्यादा जो है वो 15 रुपये यूनिट होंगे। पाकिस्तान में ये रेट नहीं है, इससे कहीं गुना ज्यादा रेट है पाकिस्तान के अंदर। आटे की कीमतों के अंदर उन्होंने कमी का ऐलान किया नोटिफिकेशन में, और उन्होंने कहा जी कि जो कीमतें हैं वो फी मन 1100 रुपये सब्सिडी दे दी है उनको, यानी उसके हिसाब से जो मतलब कि 2000 रुपये फी मन आटा होगा। ठीक है, अब मुझे बताए पाकिस्तान में तो ये आटा इस रेट पे नहीं मिल रहा, वहां पे मिल रहा है ना। तो अगर, और वो क्या चाहते हैं, ये आपकी बात 500% दुरुस्त है कि ये बात सिर्फ महंगाई की कर रहे हैं, लेकिन जो बिटवीन द लाइन कहानी कुछ और है। बिल्कुल, कहानी ये है कि इनको सपोर्ट है कहीं से, किसी ने आंख मारी हुई कि भाई जरा आप गेम चुप के रखो, ठीक है। और उस गेम के तहत जो एजेंडा इंडिया का लग रहा है वो यही है कि खून खराबा हो वहाँ पे, और फिर उसके बाद ये लोग फिर वो जस्टिफाई कर सकते हैं ना जो उन्होंने मकबूजा कश्मीर में किया, फिर वो उसको जस्टिफाई भी कर सकते हैं। हाँ, यही कहेंगे उन्हें जी हमने पाकिस्तान के साथ नहीं रहना जी, हमने अलग कश्मीर होना है। अच्छा जी, अब अलग हो जाए, आप कहाँ से गंदम लेके आएंगे? अभी तो आटा पाकिस्तान देता है, आपके यहाँ कितना का आटा गंदम उग जाती है, आपके यहाँ कितनी मकई उगती है, आपके यहाँ कितनी फसलें उगती हैं, कितना का आप अपना सेब या आपके पास जो ड्राई फ्रूट है या आपके पास जो थोड़ा बहुत पानी है इसको आप लेके क्या कर लेंगे? आप मुझे बताएं। आप सर्वाइव ही नहीं कर सकते, पॉसिबल ही नहीं है। आप एक लैंड लॉक कंट्री है, आपके लेफ्ट राइट आगे पीछे कोई ऐसी जगह नहीं कि जहाँ से आपको कुमक मिल जाए, और ना ही आप भाई आपके वहाँ पे तो मुजफ्फराबाद का जो एयरपोर्ट है उस पे ATR जहाज के अलावा बड़ा जहाज नीचे उतर सकता है। आप करेंगे क्या? किधर जाके आप जो है वो अपने आप को वो करेंगे? फिर जी इनकी डिमांडें ही अजीब हैं। कल को ये डिमांड करेंगे गिलगित बल्तिस्तान भी हमें दे दें, परसों डिमांड करेंगे जी हमजा तक हमें दे दें, उससे आगे डिमांड करेंगे कि वो जो ताशकुरगान तक चाइना का हिस्सा वो भी हमारा है। हम तो पुराने नक्शे लेके आ गए, और इधर जो है वो तिब्बत भी ये मांगना शुरू कर देंगे, तो फिर मुझे बताया कि गेम किस तक जाएगी? अहमद साहब, मैं चाहूँगी कि हम जो इनके मुतालबात है ना इन पे क्विक रिव्यू भी करें। मैं आपके सामने इनके मुतालबात रखूंगी, लेकिन उससे पहले मैं जो है एक ब्रेक पे जाऊंगी, कमर्शियल ब्रेक के ऊपर, और जब कमर्शियल ब्रेक से जब हम वापस आएंगे तो हम गुफ्तगू का सिलसिला जो है जारी रखेंगे।